आइए अगले रुकू का आगाज होता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला इरशाद फरमाती है अगले रुकू के अंदर मुनाफिक मर्दों और औरतों की बात हो रही है। अल मुनाफिकून वल मुनाफिकातु बाज़ुहुम मिन बाज़। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं तमाम मुनाफिक मर्द औरत आपस में एक ही हैं। यानी मुनाफिकीन जो हलफ उठाकर मुसलमानों को यकीन दिलाने की कोशिश करते हैं कि हम तुम ही में से हैं, अल्लाह ताला ने उनकी तब्दील कर दी, कह दिया कि ये सच नहीं कह रहे, कि ईमान वालों से उनका कोई ताल्लुक नहीं है। अलबत्ता ये सब मुनाफिक हैं, चाहे ये मर्द हों या औरतें हों, सब के सभी मुनाफिक हैं और ये कुफ्र में बहुत आगे बढ़े हुए हैं। और आगे अल्लाह ताला इनकी मज़ीद सिफ़ात बयान कर रही है कि ये मुनाफिकीन कैसे हैं। और मोमिनीन की भी सिफ़ात अल्लाह ताला बयान कर रही है। मोमिनीन की सिफ़ात बयान करते हुए फरमाते हैं कि मोमिनीन तो इन मुनाफिकों से बिल्कुल बरअक्स हैं, इनके उलट हैं। और अल्लाह ताला अब आगे बयान फरमाते हैं कि यअमुरूना बिल मुनकरी व यनहौना अनिल मारूफ। ये वो मुनाफिक ऐसे हैं कि बुरी बातों का हुक्म देते हैं, यअमुरूना हुक्म देते हैं बुरी बातों का, और फिर वो क्या करते हैं कि भली बातों से रोकते हैं, भलाई के कामों से रोकते हैं, और अपनी मुट्ठी बंद रखते हैं। वयकबिज़ूना कब्ज रखते हैं अपने हाथों के अंदर अपने सारे के सारे माल को, कि हमारे हाथ से निकल ना जाए ये माल। अल्लाह ताला फरमाते हैं नसुल्लाह, अल्लाह ताला को इन्होंने भुला दिया तो अल्लाह ताला फरमाते हैं फनसियहुम, तो अल्लाह ताला उनको भुला देगा। किस रोज? रोज क़यामत। यानी अल्लाह ताला उनको जो अपने हाथों को अपनी मुट्ठियों को बंद किए हुए हैं, ये अल्लाह ताला को भूल गए हैं और अल्लाह ने उन्हें भुला दिया। ये अल्लाह को भूल गए और अल्लाह ने इनको भुला दिया। बेशक मुनाफिक ही फासिक और बद किरदार हैं। इन्नल मुनाफिकीना हुमुल फासिकून, वही फासिक हैं, मुनाफिक ही फासिक हैं। अल्लाह ताला ने सूरत जासिया के अंदर इन मुनाफिकीन के बारे में इरशाद फरमाया कि आज हम तुम्हें इसी तरह भुला देंगे जिस तरह तुम हमारी मुलाकात के उस दिन को भूले हुए थे। यानी क़यामत के दिन की मुलाकात को तुम हमसे भूले हुए थे। मतलब इससे यही साबित होता है कि जिस तरह उन्होंने दुनिया में अल्लाह के अहकामात को छोड़े रखा, क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला उन्हें अपने फजल करम से महरूम रखेगा और वो अल्लाह ताला उनको मुकम्मल तौर पर इग्नोर कर देगा। अब अल्लाह ताला मुनाफिकों के साथ वादा कर रहे हैं, वअदल्लाहुल मुनाफिकीना वल मुनाफिकाति वल कुफ्फारा नार जहन्नम खालिदीन फीहा। ये अब उन मुनाफिकों का हाल क्या बयान किया जा रहा है कि तमाम मुनाफिक मर्द और औरतों और काफिरों से जहन्नुम की आग का वादा कर चुका है अल्लाह ताला, जहाँ ये हमेशा हमेशा रहने वाले हैं। वही जगह वही ठिकाना इन्हें काफी है। उन पर अल्लाह ताला की फिटकार है। वलअनहुमुल्लाहु, लानत है उन पर अल्लाह ताला की, और उनके लिए हमेशा कायम रहने वाला दायमी अज़ाब है। ये अज़ाब कम नहीं होगा, हमेशा कायम रहेगा। मजीद रब कायनात इरशाद फरमाते हैं कल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम कानू अशद्द मिनकुम क़ुव्वतन व अक्सर अम्वालन व औलादा। अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं कि उन लोगों की मिसल मिसल उन लोगों की माने जो तुमसे पहले थे। अब ये दूसरी कौमों का जिक्र हो रहा है। यानी तुम्हारा हाल भी, अमाल भी और अंजाम के एतबार से भी तुम उन्हीं काफिरों जैसे हो जो तुमसे पहले गुजर चुके हैं। अब मुनाफिकीन का की बजाय अल्लाह ताला अब अल्लाह ताला गायब लोगों की बजाय मुनाफिकीन से खिताब, डायरेक्ट उनसे खिताब कर रहे हैं। फरमाते हैं कि तुम्हारा हाल तो बिल्कुल उन लोगों जैसा है जो तुमसे पहले गुजर चुके हैं। तुम में से वो, अब वो जो तुमसे पहले ही कौमें गुजर चुकी हैं, अब अल्लाह ताला आगे एक ही कौम को गिनवाएंगे। पहले अल्लाह ताला फरमाते हैं जो तुमसे पहले कौमें गुजर चुकी हैं वो तो तुमसे ज्यादा कुव्वत में भी ज्यादा थी, और वो तुमसे माल में भी ज्यादा थी और औलाद में भी ज्यादा थी। अम्वालन व औलादन, वो हर चीज में तुमसे ज्यादा थी। और बस वो अपना दीनी हिस्सा बरत गए, फिर तुमने भी अपना हिस्सा बरत लिया, यानी कि उन्होंने अपना हिस्सा ले लिया। कमस्तम कहा गया फस्तमताउ बिखलाकिहिम फस्तमतातुम बिखलाकिकुम। खलाक का दूसरा, खलाक से मुराद क्या है कि दुनिया का हिस्सा उन्होंने ले लिया, यानी तुम्हारी तकदीर में दुनिया का जितना हिस्सा लिख दिया गया था वो ले लो। जिस तरह तुमसे पहले लोगों ने अपना हिस्सा लिया और फिर मौत या अजाब से हमकिनार हो गए। यानी आयात इलाही और अल्लाह के पैगंबरों की तकजीब करके वो उन लोगों ने जो जो कुछ किया, जो जो कुछ उन्होंने फ़ायदा उठाना चाहा दुनिया से, वो उन लोगों ने फ़ायदा उठा लिया।
اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انہوں نے اپنا حصہ لے لیا اپنی دنیا سے، جو فائدہ اٹھانا تھا انہوں نے فائدہ اٹھا لیا، اب تم بھی جو فائدہ اٹھانا چاہتے ہو اس دنیا کی زندگی میں رہ کر اٹھا لو، تم سے پہلی قوموں نے بھی یہی سب کچھ کیا تھا، جیسے تم سے پہلے کے لوگ اپنے حصے سے فائدہ مند ہوئے تھے، اور تم نے بھی اسی طرح مذاق کرتے ہوئے، بحثیں کرتے ہوئے اپنی دنیا کی زندگی میں مگن ہو گئے، انہوں نے بھی یہی سب کچھ کیا تھا، اللہ کی آیتوں کو جھٹلایا، نبیوں کو جھٹلایا۔ تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے لیے ارشاد فرماتے ہیں من قبلکم بخلاقہم وخذتم کالذی خاضوا، وہ بحثوں میں پڑے رہے، جیسے وہ بحثوں میں پڑے رہے تم بھی ایسے ہی بحثوں میں مبتلا ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ، ان سب کے اعمال دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی ضائع کر دیے گئے، واولئک هم الخاسرون، اور یہی سارے کے سارے لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ مزید اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں الم یأتہم نبأ الذین من قبلہم قوم نوح وعاد وثمود، ان ساری قوموں کا ایک بار ایک نام لے کر ذکر کیا جا رہا ہے، قوم نوح کا، قوم عاد کا، ثمود کا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم کا، واصحاب مدینہ۔ اب ان ساروں کے عذاب میں مختصر ترین آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے اوپر ان 6 قوموں کا ذکر کیا ہے، جن کا یہ ساری کی ساری قومیں شام میں تھی، یہ شام کے علاقے میں تھی، اور ان کی کچھ باتیں انہوں نے شاید آباء و اجداد سے سنی بھی ہیں ہوں۔ قوم نوح جو طوفان میں غرق کر دی گئی، قوم عاد جو قوت اور طاقت میں سب سے زیادہ تھی، اور وہ بہت زیادہ طاقتور بھی تھی، قوت والی بھی تھی، اللہ تعالیٰ نے ان ساری قوم کو بہت زیادہ تیز ہوا سے ہلاک کر دیا۔ قوم ثمود جسے اللہ تعالیٰ نے آسمانی چیخ سے ہلاک کیا۔ قوم ابراہیم جس کے بادشاہ نمرود بن کنعان کو اللہ تعالیٰ نے مچھر سے مروا دیا، ایک چھوٹے سے مچھر سے اس کی موت ہوئی۔ اصحاب مدین یعنی حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم، جنہیں چیخ، زلزلہ اور بادلوں کے سائے کے عذاب سے اللہ تعالیٰ نے ہلاک کیا، اور اہل مؤتفقات، یہ مؤتفقات، یہ جو لفظ ہے والمؤتفقات، اس کے بارے میں ارشاد ہوتا ہے کہ یہ کون ہے؟ اس سے مراد قوم لوط ہے، جن کی بستی کا نام صدوم تھا۔ صدوم، قوم لوط کی بستی کا نام صدوم تھا۔ اس مؤتفقات کی معنی کیا ہے کہ انقلاب آنا، الٹ پلٹ کر دینا۔ ان پر ایک تو آسمان سے پتھر برسائے گئے، دوسرے ان کی بستی کو اوپر اٹھا کر، پوری کی پوری بستی کو اوپر آسمان تک اٹھا کر پھر پوری بستی کو نیچے زمین پر پھینکا گیا۔ اس اعتبار سے اس قوم کو، قوم لوط کی قوم کو اصحاب مؤتفقات کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان ساری قوموں کے بارے میں بتا دیا، ان 6 قوموں کے بارے میں اکٹھا بتا دیا۔ آتتهم رسولهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے پاس ان کے پیغمبر دلیلیں لے کر پہنچے، اللہ ایسا نہ تھا کہ ان پر ظلم کرے، اللہ تعالیٰ کبھی بھی کسی قوم پر ظلم نہیں کرتا، بلا وجہ اللہ نے ان پر عذاب نہیں بھیجا۔ فما كان الله ليظلمهم، اللہ ایسا نہ تھا کہ ان پر عذاب دیتا، ان پر ظلم کرتا، ولكن كانوا انفسهم يظلمون، بلکہ وہ اپنی جانوں پر خود ہی ظلم کرتے تھے۔ اب مومنوں کی بات ہو رہی ہے، مومن مرد، مومن عورتیں، بعضهم اولیاء بعض، اور ایک دوسرے کے مددگار اور معاون دوست ہیں۔ یہ مومن مرد اور مومن عورتیں آج جو آپ ایک دوسرے کو لے کر آتے ہیں، آج جو کلاس لے لیتے ہیں، آج جو پڑھ لیتے ہیں، یہ بھی پڑھ لیتے ہیں، یہ بھی پڑھ لیتے ہیں، یہ آپ کی بات کی جا رہی ہے۔ جو آپ لوگوں کو اکٹھا کر کے لاتے ہیں دین سیکھنے کے لیے، یہ آپ کی بات کی جا رہی ہے۔ مومن مرد اور مومن عورتیں، بعض ان میں سے دوست ہیں بعض کے۔ کیوں وہ دوست ہیں بعض کے؟ ولی ہیں بعض کے، دوست ہیں، معاون ہیں، مدد کرنے والے ہیں۔ کیوں؟ یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، وہ بھلائی کے کاموں کا حکم دیتے ہیں اور وہ برائی سے روکتے ہیں۔ ویقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ، وہ نمازی بھی قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ بھی ادا کرتے ہیں۔ یہ ساری بھلائیاں اب ان کی بیان کی جا رہی ہیں، مومنوں کی۔ وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور وہ اطاعت کرتی ہیں اللہ کے اور اس کے رسول کی بھی۔ أُولَئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللَّهُ، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو ان میں شامل کرے۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے لیے فرماتے ہیں کہ اللہ کی اور رسول کی بات بھی مانتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ بہت جلد عنقریب رحم فرمائے گا۔ ان اللہ عزیز حکیم، بے شک اللہ تعالیٰ زبردست حکمت والا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ اپنا وعدہ بتا رہی ہیں مومنین کے ساتھ،
پہلے منافقوں کی ایک بات بیان کر دی، پھر ان کی قوموں کا بھی ذکر کر دیا اللہ تعالیٰ نے، ان قوموں کے اندر یہ برائیاں تھیں۔ اب اللہ تعالیٰ اپنا وعدہ بیان کرتے ہیں مومنوں کے ساتھ، وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، سبحان اللہ۔ وعدہ ہے آپ کے اور میرے رب کا مومن مردوں کے ساتھ اور مومن عورتوں کے ساتھ اس جنت کا جس کے نیچے سے، ہمیشہ اللہ نے یہی فرمایا کہ جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں۔ یہ مسکن ہے، طیب و پاکیزہ مسکن ہے، یہ خوبصورت ترین گھر ہے ان سب لوگوں کے لیے جو جنت عدن میں رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میری اس جنت سے بھی بڑھ کر جو چیز ہے میں اپنے مومن مردوں اور عورتوں کو عطا کروں گا وہ میری رضا ہے، وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ أَكْبَرُ، اور میری رضا ان سب چیزوں سے بڑی ہے، میری جنتوں سے بھی بڑی، میری چیزوں سے بھی بڑی، میری ساری نعمتوں سے بھی بڑی، وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ أَكْبَرُ، میری رضا ان سب سے بڑی ہے۔ اور اے مومنو، یہی تو سب سے بڑی کامیابی ہے، ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب کائنات ہم سب لوگوں کو بھی انہی مومنین اور مومنات میں شامل کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی وہی کامیابی نصیب کریں جس کامیابی کا رب کائنات نے ہم سب سے وعدہ کیا ہے۔ آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ تعالی علی خیرہ خلقہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات رب ارحمهما كما ربياني صغيرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔